زبان پر جب تمہارا نام آیا فاطمہ زہرا، کیا بات ہے، زبان پر جب تمہارا نام آیا فاطمہ زہرا، کیا دل نے وہی سجدہ ادب کا فاطمہ زہرا، کیا دل نے وہی سجدہ ادب کا فاطمہ زہرا، زبان پر جب تمہارا نام آیا فاطمہ زہرا، کیا بات، زبان مصطفیٰ ہے اس کو زیبا فاطمہ زہرا، زبان مصطفیٰ ہے اس کو زیبا فاطمہ زہرا، نہیں ممکن تمہاری مد کرنا فاطمہ زہرا، کیا بات، نہیں ممکن تمہاری مد کرنا فاطمہ زہرا، زبان پر جب تمہارا نام آیا فاطمہ زہرا، بسایا بنایا ہے خدا نے محترم جس کو دو عالم میں، بنایا ہے خدا نے محترم جس کو دو عالم میں، شیر اب سنیے گا، یہ مصرع سن لیجیے، آپ نے مصرع سن کے سمجھا کچھ اور ہوگا لیکن مصرع کمال ہے، کہتے ہیں کہ بنایا ہے خدا نے محترم جس کو دو عالم میں، کیا ہے احترام اس جس نے تمہارا فاطمہ زہرا، کیا ہے احترام اس نے تمہارا فاطمہ زہرا، پڑھتا ہوں کمال شعر ہے، بنایا ہے خدا نے محترم جس کو دو عالم میں، لیا ہے کیا ہے احترام اس نے تمہارا فاطمہ زہرا، کیا ہے احترام اس نے تمہارا فاطمہ زہرا، ادھر دو ہیں ادھر دو ہیں اور ان کے درمیان تم ہو، ادھر دو ہیں ادھر دو ہیں اور ان کے درمیان تم ہو، یہ رتبہ پنجتن میں ہے تمہارا فاطمہ زہرا، یہ رتبہ پنجتن میں ہے تمہارا پاتا ہے، تم سے اس گھرانے میں اجالا فاطمہ زہرا، یہ تمام میرے بھائی مل کے پڑھ لیں، کمال کا شعر ہے، پڑھ لیں، نہ فرمائیں گی آپ اب بھی کرم کیا فاطمہ زہرا، نہ فرمائیں گی آپ اب بھی کرم یا فاطمہ زہرا، نہ فرمائیں گی آپ اب بھی کرم کیا فاطمہ زہرا، حسن کا دے رہا ہوں واسطہ یا فاطمہ زہرا، حسن کا دے رہا ہوں واسطہ یا
فاطمہ زہرا.